बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ एनिक पर, ये बड़ी अजीब सी चीज़ है क्योंकि इसमें ये होता है कि आप शुरू कैसे करते हैं, ये लगना कैसे शुरू होती है। उसमें ये होगा कि आपने मसलन आपको फ़ौज पसंद है, तो आपने किसी एक्टर को देखा जिसने फ़ौजी वर्दी पहनी है, तो आप उस एक्टर को भी पसंद करना शुरू कर देंगे फ़ौज की वजह से। इसी तरह की वो फ़ौज को डिसलाइक करे तो वो किसी एक्टर को देखे कि उसने फ़ौज की वर्दी पहनी है, तो वो उस एक्टर को डिसलाइक करना शुरू कर देगा और आगे उसे उसका मवाद मिलता चला जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता वो उस एक्टर से भी नफ़रत का शिकार हो जाएगा। इस चीज़ को हर लेवल पर यूज़ किया जाता है। अब मसलन पॉलिटिक्स में इस तरह है कि अगर एक पार्टी के आप मुखालिफ हो जाएं तो आपको एनिक लगती जाती है क्योंकि आपको बहुत से ऐसा मवाद मिलता है जिसमें आप उस पार्टी के मुखालिफ हो जाते हैं। तो वो मवाद आपको इतना यानी ज़हनी तौर पर इतना वन साइडेड कर देता है कि वो बड़ा अच्छे से अच्छा काम करे, तो आपको वो काम अच्छा नहीं नज़र आएगा। और जिससे आप प्यार करते हैं जिस पार्टी से, नफ़रत वाली का अच्छे से अच्छा काम आपको कुछ असर नहीं करेगा, और जिससे आप प्यार करते हैं उससे छोटा से छोटा काम वो आपको अच्छा लगेगा, और बुरे से बुरा काम बुरा नहीं लगेगा, उसकी तोजी कर लेंगे। इसको हर जगह पे हर लेवल पे यूज़ किया जाता है। दीनी रहनुमा किसी शख्सियत के साथ आपको इस तरह अटैच कर देते हैं कि उस शख्सियत से अच्छी सच या झूठ जो भी अटैच किया जाए आप उसके पीछे चल पड़ते हैं, उसे मान लेते हैं। तो मसलन वेस्ट में ये हुआ कि माइकल जैक्सन जो मशहूर सिंगर था, आप सब जानते हैं, उसके साथ क्या किया गया कि उसे पेप्सी कोला वालों ने हायर किया। मिलियंस ऑफ डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट हुआ। तो जब माइकल जैक्सन की आवाज़ में हिप्नोटिक पावर थी, जब वो फुल स्विंग में आता था तो उस वक्त उसे कोका कोला का कैन पकड़ा दिया गया। नतीजा ये हुआ कि जो लोग माइकल जैक्सन से मुतासर थे वो पेप्सी कोला को पसंद करने लग पड़े, और उसका नतीजा ये हुआ कि अमेरिका के अंदर अगले महीने के अंदर ही पेप्सी कोला ने कोका कोला से ज़्यादा बिजनेस करना शुरू कर दिया। फिर अगला पैक जो है कई बिलियन डॉलर का हुआ। तो मसला ये है, ये एनक हम सब ने लगाई, हमें इसकी खबर नहीं है, और हम में से बहुत सी ज़िंदगी इसकी वजह से बहुत मुश्किल में आ गई, बल्कि जहन्नम बनी हुई है। तो आगे इस वीडियो की तफसील देखें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक बड़ी दिलचस्प मगर पेचीदा मौजू पर बात करने जा रहे हैं। वो बात है कि प्यार या नफरत की ऐनक का खौफनाक जहर ये क्या है। बात बज़ाहिर बड़ी सादा है कि हमने हर मामले में या पसंदीदगी की ऐनक लगाई होती है या नफरत की। तो हम इस ऐनक की वजह से हम मुतवाज़न होकर चीज़ों को नहीं देख सकते। हमने ये सबसे ज़्यादा ऐनक जो हमें लगाई जाती है ये हमारे फ़िरके के मामलात में, या मजहबी फ़िरके या सियासी मामलात में होता है। लेकिन बहुत से दूसरे मामलात में भी हमने ऐनक लगाई होती है। मसलन किसी शख्स ने दुनिया को बुरी जगह समझने की ऐनक लगाई है, और वो जहां जाएगा उसे दुनिया बुरी जगह ही नजर आएगी। मजीद आपको जरूरत नहीं है। अल्लाह के फजल से सुबह अखबार ही खोलें या मीडिया देख लें, ऐसी ऐसी खौफनाक खबरें होती हैं। अच्छी और उम्मीद वाली खबरें तो लोग लगाते ही नहीं है। लोगों को आदी कर दिया गया है कि ये मुल्क एक बहुत बुरी जगह है, काबिल नफरत जगह है, और ये चीज़ उनके ये जो खबरें हैं रोज बरोज इनकी नेगेटिविटी को बढ़ाती चली जाती है। तो अब हमने देखना ये है कि इस ऐनक के क्या क्या नुकसानात हैं, और यकीन करें हम में से शायद ही कोई बंदा हो जो इससे बचा हो, और बहुत ज्यादा तादाद में लोगों ने नेगेटिव और गलत नंबरों की ऐनक लगाई होती है, और उसकी वजह से हम
دوستی کے معاملے میں 2+2=4 نہیں کرتے، بلکہ 2+2=5 بلکہ 22 بنا لیتے ہیں، بیچ میں سے جمع غائب کر دیتے ہیں۔ اور جو پیار کا نفرت کا معاملہ ہے اس میں 2+2 کو بڑی مشکل سے 3 بناتے ہیں۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو شعور کی بڑی سخت دشمن ہے۔ بہت سے لوگوں نے اپنے ملک کو بری جگہ اور دوسرے کسی ملک کو اچھی جگہ سمجھنے کی اینک لگائی ہوتی ہے، اور اینک روز روز مضبوط ہوتی چلی جاتی ہے۔ کسی داعیے نے خدا کو نہ ماننے کی اینک لگائی ہے اور اسے روز دلیلیں ایسی مل جاتی ہیں، اور کسی نے اندھے اپنے فرقے کی اینک لگائی ہے۔ ہر شخص اینک لگا کر پھر رہا ہے اور نیم پاگل ہو چکا ہے۔ آج ہم اس پر بات کریں گے کہ شاید آپ کو کوئی نئی چیز سمجھ آ سکے اور آپ اپنی زندگی بہتر کر سکیں۔ جی سوال کیجیے گا۔ اچھا سر، سب سے پہلے یہ سوال میں کرنا پسند کروں گا کہ عمر کے کس حصے میں یہ مخصوص سوچ کا انداز جس میں نفرت یا محبت کسی کی یہ شامل ہو جاتی ہے اور انسان اس حوالے سے ہی سوچنا شروع کر دیتا ہے؟ اس میں عمر کی کوئی حد نہیں ہے۔ پہلے 7، 8، 10 سال کی عمر تک تو بندہ اس قابل نہیں ہوتا، لیکن اس کے بعد ہمارے بزرگ ہمیں ایک اینک لگا دیتے ہیں۔ وہ اینک کیا ہے کہ تمہارا مذہب دنیا میں سب سے اچھا مذہب ہے، تمہارا فرقہ دنیا میں سب سے اچھا فرقہ ہے، چاہے ہو یا نہ ہو وہ ایک اور سوال ہے۔ اس عمر سے لگائی جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ اسی فرقے کو دنیا کا سب سے بہتر فرقہ اور سب سے بہتر مذہب مانتے ہیں، چاہے وہ انسانیت کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ جی چلیں۔ اچھا، کسی کی محبت میں ایک فالس امیج بنا کر محبت کرنا اور اس کے بارے میں ہمیشہ ایسے ہی سوچنا، چاہے وہ شخص دنیا کا غلط ترین یا ان ادر ورڈ میں یوں بھی کہوں غلیظ ترین کام بھی کرے، تو سوچنے والا یہ کیوں سوچتا ہے کہ نہیں جو کچھ یہ کر رہا ہے یہی سچ ہے؟ یہ اینک کی ہوتی ہے جو کہتی ہے، ایک فارسی کہاوت ہے، کیا میرے محبوب میں ساری دنیا کی صفات جمع ہو گئی ہیں یا میری ہی مت ماری گئی ہے؟ وہ آپ نے ایک سنا ہوگا جو شعر تھا کہ اس میں وارث شاہ کہتا ہے، ہجرا شاہ مقیم تے ان جٹی عرض کرے، کتی مرے فقیر دی جیڑی نت ٹوں ٹوں کرے، ہٹی سڑے کرار دی جتھے نت دیوا پیا بلے، مر جان 5 سنت آننا گواننا باقیاں نو تپ چڑے، سنجی ہو جان گلیاں وچ مرزا یار پھرے۔ ٹھیک ہے نا؟ یہ جو پیار ہوتا ہے اس میں اندھے ہو کر آپ پھر دوسری ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں اور اپنے اچھے کو برا ماننے پر تیار ہی نہیں ہوتے، چاہے وہ اچھی خاصی بری شخصیت کا مالک بھی نہ ہو۔ تو اس اینک کو اتارنا ضروری ہوتا ہے۔ جی اسی کے اپوزٹ، کسی کی نفرت میں اگر کوئی گرفتار ہو جائے تو پھر وہ کیا اس امیج کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ اچھا، ہوتا یہ ہے کہ ہم جس چیز سے نفرت کرتے ہیں نا اس کا ہمیں مواد ملتا جاتا ہے اور ہم اس نفرت میں روز روز گہرے چلے جاتے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں۔ کچھ عرصہ پہلے تک میں ایک بندے کی نفرت میں گرفتار تھا جس کا نام ہے عمران نیازی۔ مجھے اس کے خلاف اتنا مواد مل گیا کہ میں نے 1 گھنٹے کی ویڈیو بنائی، پھر 1 گھنٹے کی اور پیچھے رہ گیا، میں نے دوسری نہ بنائی۔ پھر ایک دن میں نے سوچا کہ جب بھی اس کا موضوع آتا ہے تو مجھے اچھا محسوس نہیں ہوتا۔ میں دوستوں کو ٹوک دیا کرتا تھا کہ یہ چیز مجھے پسند نہیں ہے۔ پھر ایک دن میں نے فیصلہ کیا کہ میں نے اسے معاف کر دینا ہے۔ یقین کریں جو ہی میں نے معاف کیا اور اس نفرت کی سوچ کو ختم کیا تو میرا ٹمپریچر، باڈی ٹمپریچر جو 38 تھا، اچانک محسوس ہوا کہ یہ 34 ہو گیا۔ میں اتنے سکون میں آ گیا ہوں۔ اس طرح میں نے کسی دوسرے کو معاف کیا، اس میں اتنا محسوس نہ ہوا، لیکن جب تیسرے میں نے کسی اور کو ڈھونڈا ہوا تھا اسے معاف کیا تو پہلے کی نسبت کچھ 70% مجھے سکون محسوس ہوا۔ تو جس چیز سے ہم نفرت کرتے ہیں اس کی سوچ آتے ہی ہمارے اندر نفرت بھرنا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے زیادہ تر تعداد میں لوگ ایسا ایسا جذباتی اور پاگل پنے کی حد تک اور اپنی دکھتی رگ بنا کر ہر ایک سے لڑنے مرنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔
ٹھیک ہے, ہمیں اس سے بچنا بڑا ضروری ہے. آگے اچھا, مخصوص مذہبی فرقے کے حوالے سے ایک اینک لگا کے سوچا جاتا ہے, مخصوص سیاسی اینک لگا کے کچھ لوگ سوچتے ہیں, وہ ان کے اندر فٹ ہوتی ہے, ان کے مائنڈ سیٹ میں وہ بنی ہوتی ہے. مخصوص نسلی تعصب ہوتا ہے, وہ بھی ایک اینک ہوتی ہے. مخصوص علاقائی بھی ایک ہوتا ہے. ان میں سب سے خطرناک کون سا ہے؟ ان میں جو مجھے سمجھ آیا ہے, سب سے خطرناک فرقہ واریت کا تعصب ہے. کیونکہ فرقہ واریت ایک ایسی چیز ہے جس میں لوگ ان کو غلط, اچھا یا برا ایسا مواد دیا جاتا ہے جو دوسرے فرقوں کے خلاف نفرت اور مبنی ہوتا ہے, اور یہ زیادہ تر دشمن جو ہمارے سماج دشمن عناصر پھیلاتے ہیں, اور باہر جو ہمارے دشمن ممالک ہیں, آپ جانتے ہی ہیں سیاسی طور پر کون ہے, جو 5th جنریشن وار ہے اس کا حصہ ہوتا ہے. اور یہ لوگ اس نفرت میں اتنے اندھے ہو جاتے ہیں آہستہ آہستہ, یعنی ان کو اپنے فرقے سے پیار یا کسی شخصیت سے پیار جو فرقے سے ریلیٹڈ ہے اوپر کر دی جاتی ہے کہ ہم اس نفرت میں اندھے ہو کر دوسروں کو قتل تک کرنے پر اتر آتے ہیں. اور جو اس کے مخالف چیز ہے وہ ہمارے ذہن میں نہیں آتی. قرآن پاک نے کیا کہا ہے سینک کے بارے میں, کہ یہ آنکھیں نہیں جو اندھی ہوتی ہیں, بلکہ ان کے کان اور دل ہیں جو اندھے ہو جاتے ہیں. یہ وہی اینک ہے. جب اینک لگ گئی آپ پہ کوئی اچھی بات کا اثر نہیں ہوگا. تو ہمیں یہ بڑی کوشش کر کے لگوائی جاتی ہے, اور لوگ اتنے باشعور نہیں ہیں سینک کے زہر کو سمجھ سکیں. ہر فرقے میں اچھی باتیں بھی ہوتی ہیں, خراب بھی ہوتی ہیں, لیکن جب پیار کی اینک لگ جائے تو خواہ مخواہ بحث, ضد, اور ضد عقل کی سب سے بڑی دشمن ہے, ہم اس پر اتر آتے ہیں. جی اچھا, پیار اور نفرت کے حوالے سے ایک مثال میں بھی آپ کو دے سکتا ہوں کہ جس طرح ایک مخصوص کام ہے, اگر کسی سے آپ کو پیار ہے اور وہ کر رہا ہے تو آپ اس کے بارے میں بالکل ہی اور سوچیں گے. وہی مخصوص کام سیم ایٹ دا سیم ٹائم سیم پروسیس, اگر وہ شخص جس کو آپ نفرت کی حالت سے دیکھتے ہیں اگر وہ کر رہا ہو, مثال یہ ہے کہ ایک بندہ آدمی ہے وہ اکڑ کے چل رہا ہے, تنک کے چل رہا ہے, تو اگر تو آپ کو اس سے پیار ہے تو آپ کہیں گے کہ کیا مردانہ وجاہت والی چال ہے, کیونکہ آپ کو اس اینک سے دیکھنا ہے کہ جس میں اس کے ساتھ محبت اور پیار شامل ہے. اور اگر وہی شخص دوسرا کوئی شخص سیم اسی انداز میں چل رہا ہو, قد بت بھی اس کا اپیرنس بھی وہی ہو, اور وہ اکڑ کے چل رہا ہو, تو آپ کہیں گے کہ کیا یہ فرعونوں والی گھٹیا چال ہے. یعنی یہ مقصود نقصان, سب سے بڑا نقصان اس کا یہ ہے کہ انسان صحیح فیصلہ نہیں کر پاتا. بالکل, سب سے بڑا نقصان اس کا یہ ہے. آپ درمیان میں کھڑا ہو کر اینک اتار کر دیکھنے سے قاصر ہوتے ہیں, اور اسی نفرت یا پیار کی اینک کی وجہ سے غلط رائے دیتے ہیں, غلط رائے لیتے ہیں. یعنی نیوٹرل ہونا ضروری ہے. نیوٹرل ہوں. ایک صرف اینک جو بہت ضروری ہے وہ ہے کہ دنیا کو اچھی جگہ ماننا, اور صحیح جو دین ہے اسلام یہ نہیں ہے جو یہاں پہ ملا نے بنا دیا یہ فرقہ پرستوں نے, اور اس کی آپ کو اینک لگ جائے تو یہ اینک بہت اچھی اینک ہے جو انسانیت سے پیار ہے, اسلام اور انسانیت سے پیار کی اینک ہے. آپ یہ اینک لگائیں, اور ایک اینک سے بچیں جو بدقسمتی کی اینک ہے کہ میں بڑا بدقسمت ہوں, دنیا بہت بڑی جگہ ہے, بہت بری جگہ ہے. اس اینک سے آپ نے بچنا ہے. جو آدمی یہ مان لیتا ہے کہ میں بہت بدقسمت ہوں, اسے یہ اینک لگ جاتی ہے, اور وہ مسلسل ایسی چیزیں دیکھتا چلا جاتا ہے کہ اس کی بدقسمتی میں اضافہ ہوتا چلا. یہ بھی ایک اینک ہوتی ہے, خوش قسمتی یا بدقسمتی. اپنی خوش قسمتی کی اینک لگائیں, دنیا کو اچھی پیار بھری جگہ سمجھنے کی اینک لگائیں. جی میں اسی حوالے سے بڑا امپورٹنٹ کوشچن کرنا چاہ رہا تھا کہ کیا کوئی مخصوص اینک لگانی چاہیے یا نہیں. بس یہ دو اینکیں میں نے آپ کو بتائی ہیں. اور جہاں تک تعلق ہے غصے وغیرہ کا, غصہ بھی ضروری ہوتا ہے. وہ ایک شعر ہے, وہ ایک کہ اللہ کے فضل سے میاں بیوی دونوں مہذب ہیں, اسے غصہ نہیں آتا, اسے غیرت نہیں آتی. ٹھیک ہے, بیلنس میں رہیں, کہیں کہیں غصہ بھی ضروری ہوتا ہے. جی صاحب تھینک یو ویری مچ. سوالوں کی ایک لمبی فہرست ہے, تو وہ آپ نے پیار محبت کی بات کی, تو
وہ ایک جنونی محبت جو ہے جب کوئی انسان کسی سے کرتا ہے، خاص طور پہ جب لڑکا ہو لڑکی ہو، پھر وہ مجھے ایک شعر ایبسٹریکٹ آرٹ کا ایک شعر یاد آ گیا کہ نقش محبوب مصور نے سجا رکھا تھا، مجھ سے پوچھو تو تپائی پہ گھڑا رکھا تھا۔ تو پہلا سوال یہ ہے کہ اب ایک بندہ کیسے جانے گا کہ میں نے ایک اینک لگائی ہے، مثال ہے کوئی بھی مذہب کی ہے، سیاسیات کی ہے، معاشیات کی ہے، سب سے پہلے مجھے ججمنٹل ہونے کے لیے میں کیا کام کروں؟ پہلا سوال یہ جی اس کا مجھے بڑی جواب سیدھی سی بات ہے، اگر آپ کسی بندے کو اس کے موضوع کے خلاف بات کریں گے تو وہ فوراً غصے میں آ جائے گا، بجائے آپ کی بات کو سننے کے اس کا لہجہ سخت ہو جائے گا، دلیل کے ساتھ وہ بات نہیں کرے گا بلکہ اسی بنیاد پر ہاں بحث کرے گا، اور آپ کی بات صحیح بھی ہوگی اسے غلط کرنے کی ثابت کرنے کی کوشش کرے گا۔ تو آپ تجربے سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ بندہ اینک لگا چکا ہے اور مجھے اس سے بحث نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اینک وہاں ہی رہتی ہے، وہ آدھے موڑ توڑ کے کھوتی بور تھل ہے، جتنا مرضی آپ اس سے بحث کریں گے، اگر وہ فرقے کا معاملہ ہے وہاں ہی بیٹھا رہے گا، ساری دنیا کی دلیلیں ماریں چاہے وہ غلطی فرقہ کیوں نہ ہو۔ اور اگر سیاست ہوگی تو اللہ کے فضل سے میں نے یہی دیکھا ہے کہ آپ ایک چھابڑی والے کو منا دیں دنیا کا سب سے بڑا دانشور تو میں آپ کا شاگرد ہو جاؤں گا۔ جی آگے چلیں۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اگر ہم یہ چاہتے ہیں ہماری اصلاح ہو جائے تو ہم اپنی اینک کو کچھ دیر کے لیے خود ہی اتار سکتے ہیں، دوسرا بندہ ہمیں جتنی بھی دلیل دے تو ہم اس میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ جی اب یہ اینک ایکسٹریم پہ اتنی خطرناک ہو جاتی ہے شاہ جی کہ کچھ لوگوں نے ایک اینک لگائی ہوتی ہے کہ اب میری بےزتی نہ ہو، یقین کریں وہ ذہنی مریض ہو جاتے ہیں۔ کسی نے میری بےزتی کی، جس نے تھوڑی سی بات کی اس کے گلے پڑ جائیں گے، قتل تک کر دیں گے۔ جو زیادہ حساس لوگ ہیں وہ اتنے خطرناک ہو جاتے ہیں اس اینک کی وجہ سے، مختلف طرح کی انہوں نے اینکیں لگائی پر میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ دوسری چیزوں میں بھی کہ آپ کو ایسے کو 3 طریقے ایسے بتائیں اپنے سننے والوں دیکھنے والوں کو کہ جن سے وہ اپنی اینک کو اتار پائیں۔ دیکھیں اینک کو اتارنے کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے پاس عقل و شعور چاہیے کہ مثلا دین ہے تو دین آیا ہے 2 چیزیں ہمیں خوشی اور سکون دینے کے لیے آیا ہے۔ نمبر 2 دین آیا ہے ہمیں ایک 2 بڑے ہی اہم مقصد ہیں، ان کو آپ سمجھ لیں تو آپ کو سارا مسئلہ سمجھ آ جائے گا۔ ایک آئیڈیل انسان، اخلاقی جسمانی ذہنی انسان یعنی انسان کامل کی تشکیل، جو آپ کو مختلف شکلوں میں نظر آئے گا، حضرت رسول پاک کے بعد حضرت عمر کی شکل میں، کئی اوروں کی شکل میں۔ اور دوسرا ایک آئیڈیل معاشرہ، وہ معاشرہ جہاں معاشرتی اونچ نیچ نہ ہو، پیار و محبت ہو، انصاف ہو، روٹی کپڑا مکان کا مسئلہ نہ ہو، ٹھیک ہے، اور لوگوں کو اکٹھا کیا جائے، ایک دوسرے سے لڑا نہ جائے، بچے رات کو بھی آزاد پھر سکیں، عورتوں کو بھی آزادی ہو، لوگوں کو اکٹھا بھی کیا جائے اور ترقی دلائی جائے۔ جو بھی مسلک ان چیزوں کے لیے بہتر ہے وہی بہتر ہے۔ اول پہ تو فرقہ، قرآن نے کیا کہا ہے کہ جنہوں نے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور فرقوں میں بانٹ گئے، اے نبی آپ کا ان سے کوئی واسطہ نہیں ہے، واسطہ ہی ختم ہو گیا۔ پھر کہا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی تفرقے مت پڑو، ختم آگی بات۔ کیونکہ جو مذہبی معاملوں پر فرقے، خاص طور پہ فرقے کے معاملوں پر جنگ شروع ہوتی ہے، اس میں لوگ بحثوں سے بھی نہیں ہٹتے ہیں، پیسے خرچتے بھی ہیں، جھگڑا بھی کرتے ہیں، مار کوٹائی بھی کرتے ہیں، قتل بھی کرتے ہیں، قتل ہو بھی جاتے ہیں، پیچھے ہٹتے نہیں ہیں۔ کیوں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ یہی ان کے لیے جنت ہے۔ یہ جنت نہیں ہوتی ہے اور آپ انسانیت کے اصولوں پہ نہیں ہے۔ دین تقریباً تمام انسانیت کے اصولوں کے ساتھ چلتا ہے، اسی کو ایک پیمانہ بنا لیں، اسی کو آگے 2 باریکی میں چیزیں جو اس وقت میں بتانا لمبا ہو جائے گا۔ تو اگر آپ کو اچھا انسان آپ کا فرقہ نہیں بنا سکتا تو اس کو پرے دھکیل دیں، ختم ہوگی بات۔ یعنی اچھے اگر انسان کوئی تو بنے، انسان
कोई फिरका अच्छा इंसान नहीं बना रहा, वो छोड़ फिरके दें, से बाहर हो जाए, बाहर हो जाए। बाहर हो जाए। और फिर ये है कि कम से कम कोई भी, जितना भी कोई मुखालिफ है जिसको आप नऊज़ बिल्लाह काफिर या कुछ भी समझते हैं, उसकी यार कम से कम एक दफा उससे बात जरूर करें, या बिल्कुल उसकी कोई वीडियो, अगर वो आलम दीन है या कोई दानिशवर है, तो उसकी एक वीडियो जरूर सुने, जी बिल्कुल। ताकि शायद हमारे अंदर को तब्दीली आ जाए। अच्छा, अब ये हमारी जो रवैये हैं मोहब्बत सॉरी, और वो मैं पिछली बात कर रहा था, दीन 10% ईमानियात इबादत और 90% इखलाक मामलात पर मुश्तमिल है। और अगर आपको कोई फिरका अच्छा इंसान नहीं बना सकता तो उसे आप बाहर फेंकें, सीधी बात है, ये वही बात है। जी आप यानी मैं अपने ऊपर गौर करूं, सुनने वाले देखने वालों के लिए आपका मैसेज है, मैं उसको यानी जो मुझे समझ आया कि मैं अपने ऊपर गौर करूं कि यार अगर मेरे अंदर खूबियां पैदा नहीं हुई, मेरे मामलात अच्छे नहीं है, तो इसका मतलब ये कि मैं दीन पे कोई नहीं चल रहा। जी बिल्कुल मेरा दीन से बिल्कुल मैं बिल्कुल। नमाज जाके पढ़ लेना या कोई अपने कपड़ों यूनिफॉर्म का डिजाइन ऊपर नीचे करना जो है ये काफी नहीं है। अच्छा, अब हमारे समाजी, माशी, मजहबी रवैये हैं, सवाल काफी ज्यादा हो रहे हैं, कोशिश करता हूँ कि इसको मैं समेटूं। अब आगे मैं आता हूँ जी, माशी जो हमारे जो एक लाइफ लाइन है, मजहब, सबसे पहला सवाल ये है, मजहब हमारी लाइफ लाइन है। मजहब के ऊपर जब हम आते हैं तो मजहब आया तो था हमें फरिश्तों से भी ऊपर मकाम दिलाने के लिए, लेकिन यहाँ पे लोग मजहब का इस्तेमाल करके नौज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, सही बात है, वो शैतान बन चुके हैं। तो मजहब सबसे असास है, मजहब जो है ना ये एक लाइफ लाइन है। आप मुझे प्लीज एक खूबसूरत और अच्छे अल्फाज में, यानी ये मजहबी ऐनक को उतारने का, अच्छा फिर मजहब के साथ फिरका तो आना ही आना है, जब आपका एक मजहब है तो इसका मतलब ये आपका एक फिरका या एक मसलक भी है। इस ऐनक को उतारने के लिए आप अपने देखने और सुनने वालों को क्या पैगाम देते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि अपने आप को किसी फिरके का कहना इस्लाम से बाहर की बात। ये बहुत हम बड़ी सब बात, मुसलमान हैं, ये बहुत बड़ी ये बात। अलग बात है कि एक कब्रों में फौत हुए बंदों को जिंदा मानता है कि ये इसी तरह से हम जिंदा हैं, दूसरा कहता है नहीं वो बरज़ख में जिंदा है। क्या ये दोनों रहे हैं जिंदा हैं? एक कहता है राब्ता होता है, दूसरा नहीं होता है। कुरान के मुताबिक राब्ता नहीं होता, लेकिन जिस भी मसलक पर हैं आप, कोई भी नहीं कहेगा ये कब्र में जिंदा है। भाई अगर ये जिंदा है तो इसे निकालो, जिंदा दफन किया था, क्या सजा दी है, उसे बाहर निकालो। अब बात ये है वो जिंदा है, भाई बरज़ख में जिंदा है। तो पहले तो अब आपको चाहिए कि थोड़ी सी कॉमन सेंस भी यूज करें जो अल्लाह ने दी हुई है। तो इंसानियत का पैगाम जो फिरका ज्यादा करीब है वही बेहतर है, ठीक। लेकिन इस्लाम ने जिहाद का भी हुक्म दिया है कि जुल्म और बेइंसाफी के खिलाफ जदोजहद में लगे रहो। और कोई कहता है कि हमें क्या जरूरत है कि हम जिहाद करें, तो ये कुरान के हुक्म की आपने एक बैलेंस्ड अप्रोच यानी तवाज़ुन बनाए, तवाज़ुन रखना है। तो दीन के मामलों में आपने थोड़ा गैरत का मुजाहरा भी करना है, लेकिन अच्छी चीजें आप लें दूसरे से, बुरी चीजें अपने उसमें से निकाल दें। जी अच्छा, अब मैं आता हूँ जी, एक हमारा जो एक बहुत ही संगीन मामला है, हमारे सियासी ऐनक। ज़ाहिर सियासत किसी मुल्क की रीढ़ की हड्डी है, मतलब एक आप सियासत हुकूमत से जुड़ी है और हुकूमत आवाम से जुड़ी है, और ये दोनों एक मिल के एक सिस्टम बनाते हैं। अब आप मुझे यहाँ पर सियासत की ऐनक जो है उसने शिद्दत पसंदी और नफरत पैदा की है। यानी हमें यही सिखाया गया कि कभी ज़िया-उल हक के खिलाफ नफरत तो कभी ज़िया-उल हक के हक में नफरत, सॉरी मोहब्बत, प्यार। अच्छा, हमें कभी कोई मुजरम नजर आया, कभी हमें भुट्टो मुजरम नजर आते हैं, तो कभी हमें ज़िया साहब मुजरम नजर आते हैं, तो कभी मुशर्रफ हीरो नजर आते हैं, तो कभी नवाज शरीफ हीरो नजर आते हैं, और बेनज़ीर मुजरमा नजर आते हैं। अच्छा, ये इसके ऊपर आप प्लीज, ये मैंने सवाल की तमीद भी इसलिए की है ताकि आप इसका लंबा जवाब दें कि सियासत की ऐनक को उतार के हम अपने मुल्क कौम के लिए कैसे बेहतर इंसान या बेहतर शहरी बन सकते हैं। पहली बात तो ये है कि किसी बंदे को इतना पता ही नहीं है कि इस्लामी मुल्कों में जमहूरियत चल ही नहीं सकती। जहाँ पे भी चलती है अमेरिका की आशीर्वाद से और इजराइल की आशीर्वाद से। जो इसके मुखालिफ हो उनकी गर्दनें काट ली जाती हैं। मिस्र में क्या हुआ,
250 हाफिज़ कुरान थे, 300 PhD थे, उन सबको खफा कर दिया गया। बिल्कुल ऐसे ही क्या वो जमहूरियत की बुनियाद पर नहीं आए थे? जमहूरियत की बुनियाद पे आए थे। तैयब उर्दगान का 3 बार तख्ता उलटने की कोशिश हो वो चुकी है। पब्लिक ठीक? वोट लेके आया। अच्छा, इसके बाद आप जो कुछ भी देखें तो जमहूरियत अमेरिका और यूरोप में भी जिस बुनियाद पे चली है वो 500 साल की लूट मार थी जो उन्होंने पिछले दौर में की, चाहे इनका माया का माल हो, चाहे रेड इंडियंस का हो, चाहे इंडिया से लूट के ले भारत गए, से। चाइना से। इतना पैसा था उस बुनियाद पे वो चलाते रहे, वो फेल हो गया। अभी तक हमारे लोग, चूंकि हमारे 98% एंकर अभी तक इस जादू में गिरफ्तार है कि जमहूरियत आएगी तो हमारे हालात यूरोप की तरह हो जाएंगे। हालांकि यूरोप में भूख इतनी होती जा रही है, महंगाई इतनी होती जा रही है, को सर पकड़ के बैठे हैं हम क्या करेंगे। इंग्लैंड में मैं रहता हूँ, अक्सर जाता रहता हूँ, वहां पे आप दाल रोटी आप खाएंगे, गोश्त खाना 90% लोगों को नामुमकिन होता जा रहा है, महंगाई। तो ये फिर जमहूरियत। हमारे पास एक इस्लामी निज़ाम है जो अफगानिस्तान में 96 से 2001 तक ट्राई भी हुआ। उसमें एक दो खराबियां थी जो मुल्ला ने की थी कि औरतों को घरों में बैठाओ, दाढ़ी जबरदस्ती रखो, ये दोनों चीजें इस्लाम में नहीं है। लेकिन उन गरीबों को जितना दीन आता था उन्होंने वही किया। उसमें तब्दील तो हो सकती थी ना। इंतहाई आसान है, गोरों के पास कोई चॉइस नहीं है, उन्होंने अपनी डेमोक्रेसी की रट लगानी है, क्योंकि उनको पता है जिस दिन एक मुल्क में इस्लामी निज़ाम आ गया ये पूरी इस्लामी दुनिया एक हो जाएगी और फिर हमें जो हम घोड़े अरबी नस्ल के बने हम आला नस्ल के गद्दे मान के रह जाएंगे। वो चीज से डरते हैं, इसलिए कहीं भी वो हमें इस तरफ नहीं जाने देते हैं। और हमने ये लाना है पाकिस्तान में इंशाअल्लाह, जो जुल्म और ज्यादती हो रही है मुसलमानों के साथ, ये इसी सिलसिले में कि कहीं इस्लाम की स्टेट ना आ जाए। लिबनान, इराक, सीरिया, अफगानिस्तान, लीबिया, सूडान में क्या हुआ है, गजा में क्या हो रहा है, हम देख रहे हैं, हमें पता है कि ये जुल्म हो रहा है, इसराइल को इसका बदला देना होगा और अनकरीब शायद ये वहां से निकाल भी दिए जाएंगे। लोग नोट कर रहे हैं, लोग यूरोप के भी नोट कर रहे हैं जो मुस्लिम नहीं है, और मुसलमान भी नोट कर रहे हैं। अब वक्त का इंतजार करें जी। अच्छा, इसके बाद एक बहुत ही अहम मामला है कि मुआशी। अच्छा, मुआशी ऐनक को मैं ऐसे कंसिडर करता हूँ कि हम जब भी कभी हमने जो है ना एक ऐनक लगा के तजर्बात से मुसलसल फेल हो रहे होते हैं, नाकाम हो रहे होते हैं, या फिर हम कभी कोई ऐसी ऐनक लगा लेते हैं कि हम बहुत कम पे राजी हो जाते हैं। यानी अगर मुझे 5 लाख कमाना चाहिए तो मैं कहता हूँ यार चलें यार 50,000 लाख आ रहा है और उनसे बेहतर है, यही मेरे लिए बहुत है। अच्छा, ये अब यहाँ पे माशी तवाज़न बहुत ज़रूरी है, क्योंकि माशी तवाज़न ना हो तो बंदा मुजरम भी बनता है, बंदा नौज़ुबिल्लाह दीन फरोश भी बनता है, कातिल भी बनता है। तो ये मुझे बताएं कि कैसी माशी ऐनक मैं यहाँ पे कौन सी लगाऊं। यहाँ उतारने का मेरा सवाल नहीं, लगाने का है कि मैं सही तज्ज़िये के बाद मैं उस मकाम पे पहुंच जाऊं और मुझे फ़ायदा हो। अच्छा, सबसे पहली बात यह है कि हमें एक ऐनक लाजमी लगानी चाहिए, वो खुशी, उम्मीद और मुस्बत सोच। अच्छा, वैसे ये मेरा आगे ये सवाल है। हाँ, दूसरा ये है कि हम जो ये लोग होते हैं जिनकी आपने मिसाल दी है, जो माली मामलात में नाकामी का शिकार होकर लूजर बन चुके हैं, इन्होंने एक लूजर की ऐनक लगाई। ठीक है, ये लूजर की ऐनक है, ये लूजर की ऐनक है। अब ये लूजर की ऐनक उतार कर इन्हें विनर की ऐनक लगानी पड़ती है, और ये हर मामले में अलग होती है। माली मामलों में, कम्युनिकेशन स्किल के मामलों में, हमारी जो इज्जत बेइज्जती सोसाइटी पोजीशन है उस मामले में, किसी ने अच्छी ऐनक लगाई है वो अच्छा चल रहा है, किसी ने कमजोर ऐनक लगाई है बुरा चल रहा है। अब स्टेप बाय स्टेप उस ऐनक को, लूजर की ऐनक को खत्म करके विनर की ऐनक को लगाएं। उसका तरीका यही है कि शुरू में आप स्किल सीखें। स्किल लाजमी नहीं कि आप इलेक्ट्रीशियन बन जाएं या आप प्लम्बर बन जाएं, कारोबार करना सीखें, इसकी बुनियाद ईमानदारी साख पर होती है। आप स्किल को सीखें, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप चल पड़ें। या आपके पास अगर गुंजाइश नहीं है, यहाँ पे कोई नहीं है, तो मिडिल ईस्ट में रोजगार है, थोड़े ज्यादा पैसे वाले यूरोप में जा सकते हैं, कारोबार मत करें। अच्छा, और ऐसे लोग लूजर होंगे तो कारोबार में नुकसान दर नुकसान। बड़ा पॉइंट है। लूजर
कारोबार में कारोबार करें, ना करे, मुलाजमत वो में नाकाम चले, होगा। मुलाजमत में चले दूसरा जाएं। ये है, जिस आदमी के पास 5 करोड़ के करीब की प्रॉपर्टी है किसी हम्म, फैमिली के पास, और बहुत ज्यादा फैमिली के पास, वो कभी कारोबार करने की कोशिश ना करे। हर साल हमारा 25-28% बढ़ जाता है हमारा जो प्रॉपर्टी की मालियत, अलावा पिछले 2-2.5 सालों के जिनमें टैक्स लगाए गए, तो 5 करोड़ अगले साल 6.25 करोड़ हो जाते हैं। तो अगर आप 3 लाख महाना इस्तेमाल करते हैं तो आपका 12 या 36 लाख रुपया आपने खर्च किया, आपका 80 लाख और ऐड हो गया 5 करोड़ पे। तो आप अगर आपके पास इतने हैं, थोड़ा थोड़ा बेचते जाए, इंशाल्लाह आपको 20-25-30 साल कोई जरूरत नहीं पड़ेगी बजाय टकरे मारने के। ठीक। और जिसने बदकिस्मती की एनक लगाई है कि मैं पैसे कमाने के मामले में बदकिस्मत हूँ, ये एनक स्टेप बाय स्टेप उतरेगी। तो वो ऐसा बजाय तजर्बा करने के कहीं मजदूरी पे चला जाए मिडिल ईस्ट में कहीं और, ये एनक उतारे, एनक ही होती है। खुशकिस्मती की एनक लगाए तो पूरी दुनिया उम्मीद भरी और पावरफुल और अच्छी जगह नजर आएगी। हर बंदा दोस्त नजर आएगा। नफरत की एनक, हर बंदा आपको मतलबी और दुश्मनी नजर आएगी। ये एनक बहुत खतरनाक खतरनाक है जी। अच्छा, अब एक बड़ा अहम पहलू है, आप इसके ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज करते हैं, जोर देते हैं, इखलाकियात का। जी आप कहते हैं मामलात 90% हैं, दीनियात जो है वो 10% है, और प्रैक्टिकली ऐसे नज़र भी आता है। तो इखलाकियात की को मैं मद्देनजर रखते हुए, मतलब एक बंदे ने हमसायों से दुश्मनी की ऐनक लगाई हुई है, जेलसी की ऐनक लगाई हुई है, रिश्तेदारों से लगाई हुई है, यानी उसके हर मामले में कोई ना कोई ऐसी इंतहा पसंदी मौजूद है कि जो उसके लिए भी मुसीबत है और उसके अड़ोस पड़ोस के लिए भी मुसीबत है। तो आप मुझे बताएं कि इखलाकियात की ऐसी कौन सी ऐनक हम उतारें, या हम ऐसी कौन सी ऐनक लगाएं जिससे हम एक बेहतर इंसान या एक बेहतर शहरी बने। देखिए, जो एक आसान पैगाम जो दीन ने दिया है, जिस पर अमल करके आप यहाँ भी कामयाब होंगे और आगे भी कामयाब होंगे। देखिए, दीन जो आपने 10 और 90% का कहा है, अकीदा दुरुस्त होना बड़ा जरूरी है, मगर 90% इखलाक मामलात हैं। अब ये उससे क्या मालूम होता है कि आप अच्छे इंसान बने। अच्छा इंसान ही अच्छा दोस्त होता है। आप अच्छे दोस्त हैं, आपको अच्छे दोस्त मिलेंगे। आप एक अच्छे खाविंद हैं, आपको अच्छी बीवी मिलेगी। आप एक अच्छे बाप हैं, आपको अच्छे बेटे मिलेंगे। अच्छे माँ, अच्छी बेटी, अच्छे दोस्त, मालिक, मुलाजिम, हर मामले में अच्छे पड़ोसी में आपने अच्छा इंसान बनना है। अगर आप अच्छे इंसान बन गए हैं तो आपको ये सारे रिश्ते अच्छे ही मिलेंगे। आपने अपने जो पड़ोसी हैं इनके बारे में मुस्बत सोच रखनी है, इनकी थोड़ी बहुत हेल्प करनी है। आपको उनकी ज़रूरत है, उनको भी आपकी ज़रूरत है। ताली दोनों हाथों से बजती है। जब आप अच्छे इंसान बन जाते हैं तो आपके हर बंदे से रिश्ते बेहतर शुरू हो जाते हैं। और अच्छे इंसान बनने के बाद सिर्फ आपने दीनी अकायद जो 10% इस पर अमल करना है, आप यहाँ भी कामयाब और अगली दुनिया, हमेशा हमेशा की दुनिया में भी कामयाब। ये दुनिया अगर आप एक दिन की मान लें तो हमेशा हमेशा की है। तो अच्छे इंसान बने बहर आप नहीं, और ये सारे मसाइल का हल भी है। लेकिन हकीकत पसंदाना अच्छे इंसान बने। हकीकत पसंदाना अच्छा इंसान वो होता है कि मैं किसी एतबार करके उसे 1 करोड़ रुपया दे देता हूँ, वो मेरे साथ फ्रॉड कर सकता है। चेक करें उसका रिकॉर्ड क्या है, क्या मैं स्लीपिंग पार्टनर तो फेल हो जाते हैं। मैं कैसे इसको चेक करूंगा, अगर ये मेरी दोस्ती छोड़ दे फिर क्या होगा। तो इसलिए आपने गधे घोड़े को पहचान के, अगर बंदा घर आता है तो आप गलत आदमी को घर लाएंगे तो आपका घर तबाह होगा। हकीकत पसंदाना लेकिन खुशी, उम्मीद और मुस्बत सोच की ऐनक लगाए बगैर आपकी जिंदगी कभी भी कामयाब जिंदगी नहीं होगी। चाहे आप अरबपति हो जाए ना, आपकी फैमिली के लोग आपके साथ चल पाएंगे। बहुत से लोगों ने बेशुमार पैसा कमाया लेकिन उनके बच्चे उनसे भाग गए। कोई बाहर बैठा है, कोई मुल्क में बैठा है, उसको मिलना नहीं चाहता क्योंकि वो अच्छा इंसान नहीं है। खुदा का नाम है यार, अच्छा इंसान बने। अच्छा इंसान बने। हमें ये फिरका वारियत, हमें ये सूबा वारियत, हमें ये सियासी बकवासियात एक दूसरे से इतना तकसीम कर देती हैं कि एक बहस के बाद हम अपने दोस्तों से मुतनफर हो जाते हैं। मैं अपने दोस्तों को नहीं छोड़ता हूँ, उनके सियासी नजरिए कुछ भी हो,
ٹھیک ہے، ایسی بحث کئی دفعہ شاہ جی سے ہوئی ہے، میں فوج کا حامی ہوں، یہ ان کی بنتی نہیں ہے، 2-3 بار ہوئی ہے، میں نے سوچا ان کو ملنا ہی ختم کروں، پھر میں نے کہا نہیں یار بہت اچھے آدمی ہیں، تو دیکھیں برداشت کرنا، مٹی ڈالنا، یہ سب کرنا پڑتا ہے، زندگی کا حصہ ہے۔ تو آپ جو ہے تھوڑا برداشت کا مظاہرہ کریں، اچھے انسان بنے، اس کے بغیر آپ بل گیٹ بھی ہوگے آپ کی زندگی بیکار ہوگی، بیکار ہو خوشی جائے گی۔ امید مثبت سوچ کے اینک لگائیں۔ قرآن میں کیا ہے کہ اللہ کی رحمت سے تو کافر ہی مایوس ہوتے ہیں، کتنی بڑی مثبت سوچ کا بہت پیغام۔ بڑی مثبت جب تم کسی چیز کا ارادہ کر لو تو اللہ پر پختہ بھروسہ رکھو، اللہ بھروسہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، ہر جگہ پہ مثبت سوچ ہے، ہم لیکن وہ پیغام سمجھ نہیں پاتے ہیں۔ یعنی گویا کہ اگر ایک مسلمان ہے تو وہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو ہی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا، یعنی سوال یہ ہی صرف نہیں۔ کافر کا شیوا ہے کہ وہ مایوس ہو جائے، جی بالکل، مسلمان کا یہ شیوا نہیں۔ جی مجھے مثلا پتا چلے نا کہ میری زندگی صرف 365 دن رہ گئی ہے، تو پہلا یہ ہے کہ میں آج ہی لیٹ جاؤں، ایسے ہی لیکن مجھے آ گیا ہے کہ میں نے 364 دن خوش رہتے ہوئے دنیا کو اچھی ایک جگہ بھرپور بنانا۔ زندگی گزارنا۔ دیکھیں دنیا کو اچھی جگہ بنانے کی کوشش کا نام ہی جہاد ہے جو اسلام کہہ رہا ہے، میں 364 دن اسی کوشش میں مصروف ہوں گا۔ مسلمان کی یہ ڈیوٹی ہے کہ اگر اس کا پڑوسی چاہے ہندو ہے، چاہے یہودی ہے، چاہے عیسائی ہے، وہ پرابلم میں اس کی مدد کرے، روٹی نہیں ہے اس کو روٹی دے، یہ مسلمان کی ڈیوٹی ہے، اور ہم نے یہ ڈیوٹی دینی ہے کیونکہ اس ڈیوٹی کو ڈسٹرب کر دیا گیا، ہم نے ان کا بھی حفاظت بھی کرنی ہے اور ان کی ڈیوٹی بھی دینی ہے۔ جی اچھا، اب ذاتی جو زندگی کے بھی 100 معاملات ہوتے ہیں، مطلب ایک معاشرتی سے انسان ذاتی زندگی میں سمٹتا ہے، جیسے ینگ ایج میں پیار محبت کے معاملات ہو جاتے ہیں، اس سے تھوڑی بڑی ایج میں بچوں کے ساتھ مطلب ڈسکریمنیشن کہ یار ایک بچے سے زیادہ پیار ہے، ایک بچے سے کم ہے، حالانکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تو یہ ہے کہ اپنے بچوں میں کوئی بھی فرق نہ کریں، یعنی ایک چیز سب کے لیے لے کے آئیں۔ تو اس طرح کی وہی بھی ایک اینک ہے کہ ہم اپنے اولاد میں یا مطلب اس سے پہلے جوانی میں ہم کوئی ایسی اینک لگا لیتے ہیں کہ وہی نقش محبوب مصور نے سجا رکھا، مجھ سے پوچھو تو تپاہی پہ گڑا رکھا تھا۔ تو یہ ذرا اس یعنی آپ میرے خیال میں سوال سمجھ نہیں میں ہیں سمجھ اچھی گیا۔ طرح سے۔ اب ہوتا یہ ہے یہاں کہ پہ میں کوئی نے اکثر فیملیوں میں دیکھا ہے کہ ایک بچی جو اچھی باتیں کرتی ہے اسے بہت زیادہ پیار کیا پیار جاتا کرنے لگتے ہیں، ہے، دوسرے کو نگلیکٹ کیا جاتا ہے، اسے وہ توجہ اس سے آدھی بھی نہیں ملتی، نہیں وہ احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہے اور وہ ساری عمر اسی توجہ کی تلاش میں رہتی ہے۔ تو ماں باپ کی ڈیوٹی ہے کہ ایک کی طرف اتنے نہ جھکیں کہ دوسرے کو پھینک دیں، آپ بیلنس کر کے دونوں کو چلائیں۔ میں نے کئی گھروں میں جا کے ان کو سمجھایا ہے کہ بچیوں کو توجہ دیں، ایک کو تھوڑی زیادہ دے رہے ہیں تو دوسری کو چلیں، یہ نہ کریں کہ ایک کو 80 کر دیں دوسرے کو 20، چلیں 60-40 آپ نے کر لیا، کام چل ٹھیک ہے، جائے۔ توازن آ جائے۔ تو آپ جو ہیں بچپن کے کمپلیکسز ختم نہیں ہوتے، وہ ہماری شخصیت کا پکا حصہ بن جاتے ہیں۔ جسے بچپن میں توجہ نہ ملے یا پیار نہ ملے وہ ساری عمر پیار ڈھونڈتا رہتا ہے۔ ہمارے ماں باپ کو اس کا پتہ نہیں ہوتا ہے، ہمارے ماں باپ کو کہاں شعور ہے۔ ہر بندے کو سمجھائیں کہ سیلف ریسپیکٹ، سیلف ورتھ کا پیغام سکھائیں اسے کہ اپنے آپ کو رسپیکٹ دے، اپنے آپ کو پسند کرے، اور دوسرے کو بھی یہ پیغام سکھائے، بچوں کو بھی یہ پیغام سکھائیں کہ دوسرے کی بےزتی نہ کرو، تمہاری بھی رسپیکٹ ہے، اس کی بھی رسپیکٹ ہے۔ تو پھر آہستہ آہستہ جو ہے بچے بھی ٹھیک ہو جائیں گے، توجہ ان کو اتنی دیں کہ ان کو توجہ کی کمی محسوس نہ ہو، پیار کی کمی جیسے محسوس۔ والدین یہ محسوس کرتے ہیں کہ ایک بچہ زیادہ لائق ہے، اس کے اوپر تھوڑے زیادہ پیسے لگاتے ہیں، ایک بیچارہ جو نالائق ہے یا اس سے تھوڑا کم لائق ہے تو اس کو کہتے ہیں یار اس کو چھوڑ دو اس حال پہ، تو کیا ایسا نہیں ہوتا کہ پھر وہ اور زیادہ نالائق ہو جائے گا؟ بس یہ اب بچوں کو مجھے جو لائق یا نالائقی ہے نا، اس میں 90% سیلف کانفیڈنس کی کمی ملی ہے۔ ٹھیک ہے، ایک سیلف کانفیڈنس ہوتا ہے، ایک فیلڈ کا کانفیڈنس ہوتا ہے۔ ایک بچہ جو پڑھائی کو تھوڑی سی محنت کر کے اس پہ گرفت کر لیتا ہے وہ لائق ہوتا جاتا ہے روز، دوسرا اس سے ڈر جاتا ہے، اس میں کانفیڈنس نہیں ہوتا کہ میں یہ کر سکتا ہوں۔ اسے اگر کانفیڈنس دے دیا جائے، ایک اچھا ٹیوٹر رکھا جائے جو اسے سکھائے تو کہ تم یہ کر سکتے ہو، یو کین ڈو اٹ اس کی سکسیسفلی نفسیات بنائے ایسی۔ جی، اور وہ کامیابی اور آسانی سے اسے بھی کرنا سکھائیں جو نالائق ہے،
تو 90-95% کیسز میں وہ نالائق بچہ بھی لائق بن جاتا ہے. اسے صرف سیلف کانفیڈنس دے کہ یو کین ڈو اٹ، کامیابی اور آسانی کے ساتھ، مشکل نہیں، کامیابی اور آسانی. ہر معاملے میں ہم یا آسانی سمجھتے ہیں یا مشکل سمجھتے ہیں. جب آپ ہر کام ذہن میں رکھ کے کہ آئی کین ڈو اٹ، تو آپ کے ذہن میں ایک ونر ایکٹیو ہو جاتا ہے اور آپ وہ کام کر لیتے ہیں. بچوں میں بھی یہی معاملہ ہوتا ہے، لائق کا ہوتا ہے، ونر بن گیا ہوتا ہے پڑھائی کے معاملے میں، اتنا ہی ایکولی انٹیلیجنٹ، ایکولی ہی ٹیلنٹڈ لوزر بن گیا ہوتا ہے. تو اس کو سمجھائیں کہ تم کر سکتے ہو، اسے تھوڑا حوصلہ دلائیں، وہ ہو جائے گا، لائق ہو جائے گا. جی اچھا، اینک اتارنے کی ہم نے بات کی، کیا اینک لگانے کے کوئی فائدے بھی ہیں؟ اور اگر ایسا ہے تو آپ کیا وضاحت کریں کہ آپ کون کون سی اینکیں تجویز کرتے ہیں؟ جی میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ایک تو آپ خوشی، مثبت سوچ اور امید کی اینک لگائیں، ٹھیک ہے. انسانیت سے پیار کی اینک لگائیں، ٹھیک ہے. بہت اعلیٰ، دنیا کو اچھی جگہ سمجھنے کی اینک لگائیں، بہت ورنہ ہر قدم پر دنیا آپ کے لیے بری بہت جگہ اعلیٰ. بن جائے گی. ہمارے کچھ دوست ہیں نا جن ایسے کا بھی ہیں. ذکر کر رہے جی تھے، جی، جو دنیا کو بری جگہ کے، ہر آدمی مطلبی ہے، مطلب کے لیے آتا ہے. تو اب بندوں کو پتہ چل گیا یہ بندہ خود مطلبی ہے، ہر بندے کے پاس مطلب کے لیے جاتا ہے، تو اس کے پاس کون آئے گا؟ تو آپ نے اچھا انسان بنے اور امید، خوشی اور اس کی بنائیں، اینک لگائیں. دین، اصل جو شکل ہے دین کی، اس کو دیکھ کے جو 90% انسانیت سے پیار ہے اور چین سا، وہ اینک آپ لگا لیں، وہ بڑی بہتر ہوگی. برداشت کریں مخالفوں کو، ان کی باتیں سنیں، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی اور بڑی پرسکون گزرے گی اور آپ آگے ہمیشہ بھی کامیاب رہیں گے. یہ اینک آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی دے گی، اچھا مالی جی، معاملات میں بھی دے گی، بہت زیادہ دے گی. جی بڑی خوبصورت بات ہوئی، اور اس میں آپ نے بڑا پیارا سمیٹا ہے کہ اینک کون سی اینکیں لگانا ضروری ہے اور کون سی اینکیں اتارنا. تو بڑی پیاری اور خوبصورت بات آپ نے کی. آخر میں آپ کی بات کو پھر دہراتا ہوں کہ وہ ایز اے ٹیچر ایک عادت ہوتی ہے بار بار بات کو کہنے کی کہ یہ اینکیں لگانا جو ہے وہ بڑی برداشت کی، محبت کی، پیار کی، قربانی کی، مثبت سوچ کی، یہ اینکیں لگانا بڑی ضروری ہے. میرا آخری سوال ہے جی کہ مجھے آپ بتائیں کہ آپ نے آج کل کون سی اینک لگا رکھی ہے؟ میں نے انسانیت، دین اور انسانیت سے پیار کی اینک لگائی ہوئی ہے، اور ایک عجیب و غریب اینک لگائی ہوئی ہے کہ مجھے روحانیت دنیا میں پھیلانا ہے. اور چونکہ مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ دین کا سب سے قیمتی حصہ دین کے اصولوں کے اندر رہتے ہوئے روحانیت پانا ہے. میں وہ اینک لگا کر چل رہا ہوں، اور کبھی کبھی لوگوں سے اس معاملے پر بڑی بحث بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اس چیز کو سمجھتے بھی نہیں ہیں اور انہوں نے الٹی اینک لگائی ہوتی ہے. تو میں اس اینک کو لگا کر چلا جا رہا ہوں اور یہی لوگوں کو سمجھا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، کہ آپ کے اندر پیدا ہونے سے مرنے کی انتہائی شاندار زندگی گزارنے کا پورا بندوبست موجود ہے، اور اسلامی روحانیت اس کے بڑی آسانی سے آپ کو اس تک پہنچا دیتی ہے. میں نے یہ اینک لگائی ہے اور میں سمجھا رہا ہوں، لیکن جو 90% فراڈیے ہیں روحانیت میں، اور بد کردار قسم کے لوگ بھی ان میں کافی سارے ہیں. 90% فراڈیے، 8% اناڑی، 2% میری بات کم سنتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے، آہستہ آہستہ سننے آ رہے ہیں. تو میرے خیال ہے کافی لمبی ویڈیو ہو گئی. شاہ جی آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، ماشاء صاحب آپ کا بھی. اللہ حافظ.